अस्सलाम वालेकुम। इस मार्केट प्लेस पे कोई भी थर्ड पार्टी अमेज़न पे कुछ भी बेच सकते हैं। इसके अंदर ये था कि अमेज़न सेल से कुछ कट करता है, यानी कि डिटेक्शन करता है, परसेंटेजेस लेता है, फिर ही जाकर वो थर्ड पार्टी अमेज़न मार्केट प्लेस के ऊपर प्रोडक्ट बेच सकते हैं। यानी कि आप और मैं, अगर हमारे पास पैसे हैं तो हम लोग अपना प्राइवेट लेबल लॉन्च करेंगे। अगर पैसे नहीं है तो हम लोगों ने क्लाइंट्स को सर्विस देंगे, पैसे जोड़ेंगे, फ्यूचर के अंदर अपना प्राइवेट लेबल लॉन्च करेंगे। तो यही बात है कि अगर हम बजाते खुद अपने प्राइवेट लेबल लॉन्च करते हैं, हमें तब भी पैसे पे करने पड़ेंगे। अगर पैसे नहीं है तो अगर हम क्लाइंट को सर्विस दे रहे हैं तो वो क्लाइंट के भी पैसे हमें पे करवाने पड़ेंगे वहां पे। अब उसकी मर्जी है, वो आपको अगर एक्सेस देता है तो आप खुद पे कर देंगे, अगर नहीं एक्सेस देता तो वो खुद ही अमेज़न के ऊपर वो पैसे पे कर देगा, जो मंथली जो उसके पे होते हैं अमेज़न के ऊपर। तो जाहिर सी बात है कि अगर कोई भी मार्केट प्लेस या कोई भी चीज हो, हर बंदा, हर शख्स, हर चीज सबसे पहले अपना फायदा सोचती है। उसको नहीं फिक्र होगी कि यार मैं लोगों को अपनी मार्केट प्लेस के अंदर आने तो दे रहा हूँ, ये मुझे कितना फायदा दे रहे हैं। उसने सोचा 1994 से 2025 तक उसने काम चुक के रखा हुआ है, बख्शिश किसी को नहीं देता वो। यानी कि उसकी स्ट्रेटेजी पहले वो समझदार इतना था कि उसको पता था कि यार जो मामला होंगे थर्ड पार्टी वाले भी आएंगे, क्योंकि जाहिर सी बात उसकी अपनी सोच थी। क्योंकि पहले अमेज़न एक खुद बुक सेलिंग स्टोर था, लेकिन आज जो डिजिटलाइज हो चुका है, उन्होंने 1994 से 2025 तक किसी को बख्शिश नहीं दी। जो थर्ड पार्टी सेलर्स आए उनको भी कहा कि भाईजान पैसे पे करें अमेज़न की मार्केट प्लेस के ऊपर, फिर ही जाकर आप प्रोडक्ट बेच सकते हैं, आपसे परसेंटेजेस ली जाएंगी। तो यानी कि आप और मैं अगर फ्यूचर के अंदर अगर हम कोई प्राइवेट लेवल अगर हम लॉन्च करते हैं तो उसके अंदर हमें पैसे पे करने पड़ेंगे। अगर नहीं है तो हम क्लाइंट के जो सर्विस प्रोवाइड करते हैं, जो क्लाइंट के अकाउंट हैंडल करते हैं, तो हम लोग क्लाइंट के पैसे पर मंथ अमेज़न को पे करेंगे। हम नहीं करेंगे, उसके पैसे होंगे वो खुद ही पे करेगा। यानी कि हमें अगर एक्सेस दे देगा तब हम पे कर देंगे, अगर उसके बाद अपनी एक्सेस मौजूद होगी वो हमें नई एक्सेस में देगा तो वो खुद ही ऑटोमेटिकली अमेज़न को वो पैसे पे कर देगा। लेकिन अमेज़न बख्शिश नहीं देता, किसी को नहीं छोड़ा, उसने काम चुक के रखा हुआ है। नेक्स्ट पॉइंट, अमेज़न एक्ट्स एज द रिटेलर। कोई टेबल, चेयर, बेड, शोकेस या कोई भी प्रोडक्ट, कोई भी चीज हो जिसका वेट बहुत ज्यादा हो, उसके लिए अमेज़न के वेयर हाउस की जरूरत थी जहां पे सामान सेफ होता है। अब मैं आप लोगों से एक सवाल करता हूं कि अगर हम पाकिस्तान के अंदर रहते हैं तो हम ये चीज ना ही समझेंगे ना कि यार हम बेड, शोकेस, टेबल, चेयर, ये जितनी भी भारी चीज है हम पाकिस्तान के अंदर रहकर यूएसए में पहुंचाएंगे। किस तरह पहुंचाएंगे हम यूएसए के अंदर? हम पाकिस्तान से यूएसए डायरेक्ट जो क्लाइंट को जो हम देंगे, यानी कि हम कस्टमर को देंगे। अमेरिका के अंदर तो 10 लोग पहले से मौजूद हैं, 11वें आप हैं। अब देखें, कस्टमर की हमेशा उस तरफ तवज्जो होगी कि मुझे चीज जल्दी मिले, जल्दी प्रोवाइड की जाए। अब 10 गोरे बैठे हुए हैं, भारी चीजें बेच रहे हैं, 11वें आप पाकिस्तान के अंदर बैठे हुए हैं। अब आपकी जो पाकिस्तान से जो प्रोडक्ट, जो सी टेबल, चेयर, बेड कुछ भी है, पाकिस्तान से अमेरिका जा रहा है, उस कस्टमर को मिल रहा है, लेकिन वो मेरा 10 दिनों के अंदर वही 10 जो गोरे बैठे हुए वही वाली चीज बेच रहे हैं जो आप बेच रहे हैं पाकिस्तान के अंदर बैठकर। तो वो जो गोरे 10 लोग जो बैठे हुए हैं वो उस कस्टमर को दे रहे हैं 2 दिन के अंदर। अब वो 2 दिन वालों से लेकर 10 दिन, यानी कि आप लोगों से लेगा, वो बिल्कुल वो उन लोगों से लेगा, आपसे नहीं लेगा। लेकिन घबराने की जरूरत नहीं है, आपको सारा आगे जाके मैं शेयर करता हूँ, तो घबराए ना, डिमोटिवेट ना हो। तो मैं आप लोगों को इस चीज के बारे में समझाने लगूंगा। अभी आप लोगों को ये बातें नहीं समझ आ रही होंगी। ये मैंने अभी बात की थी एफबीएम की, एफबी की बात नहीं की मैंने, एफबीएम की थी। एफबीएम के अंदर होता ये है, फुलफिलमेंट बाय मर्चेंट के अंदर होता ये कि आपको खुद ही सारे काम की, सारे सामान की खुद जिम्मेदारी लेनी पड़ती है। एफबीए फुलफिलमेंट बाय अमेज़न से मुराद ये कि सारा का सारी दिमाग मरी अमेज़न की होती है। आप ये समझ लें आपका सारा का सारा कारोबार ऑटोमेशन के ऊपर चलता है। अब एक अमेरिका के अंदर शख्स रहता है, उसने टेबल, चेयर, अलमारियां, सारा का सारा कुछ जो भारी चीजें हैं वो अपने घर के अंदर रखनी है, और उसका बजाते खुद जो घर है वो एक मरले का है। अमेज़न पे उसने प्रोडक्ट भी बेचनी है, यानी कि जो भारी चीजें, जो आपको मैंने अलमारी की मिसाल दी, अब वो अलमारी रखेगा एक मरले के अंदर कि रहेगा वहां पे। तो अमेज़न को ना एक सोच मिली कि यार लोग सामान तो बेच रहे हैं, ठीक है, अब काफी लोग ऐसे हैं कि जिनके पास जगह नहीं होती, तो अमेज़न ने एक स्ट्रेटेजी लड़ाई कि यार क्यों ना एक वेयर हाउस तैयार किया जाए। वेयर हाउस बनाया, वेयर हाउस से बनाते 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 आज वेयर हाउस की पूरी भरमार लगी हुई है। एक एक चीज अमेज़न के ऊपर सेफ होती है वेयर हाउस की सूरत में। तो वेयर हाउस बेनिफिट की वजह से हम पाकिस्तानियों को इतना फायदा हुआ है अमेज़न के ऊपर। जो आप लोगों के सामने जो मैं अपनी लाइफ बात शेयर कर रहा हूं, हमें अमेज़न से इतना फायदा हुआ, इतना बेनिफिट हुआ कि अमेज़न एक ऑटोमेशन बिजनेस के ऊपर शिफ्ट हो गया, मूव हो गया।
کنورٹ ہو گیا, آٹومیشن پہ چلنے والا ایک بزنس بن گیا. امریکہ جانے کی ضرورت ہی کوئی نہیں, یہاں ہی پاکستان کے اندر بیٹھ کر, اپنے گھر کے اندر بیٹھ کر, اپنے 1.5-2 لاکھ یعنی کہ اگر آپ کے پاس بجٹ بھی کم ہے 30-40 ہزار کے لیپ ٹاپ کے اوپر بیٹھ کر گھر میں موجود ہو کر انٹرنیٹ کی سہولت سے آپ پاکستان کے اندر بیٹھ کر آٹومیشن کے ذریعے یعنی کہ فلفلمنٹ بائی امیزون کے ذریعے پروڈکٹ امیزون کے اوپر بیچ سکتے ہیں. تو یہ فائدہ ہمیں اتنا محسوس ہوا, پاکستانیوں کو اتنا فائدہ ہوا کہ آج ہمیں باہر جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. امیزون گھر بیٹھ کر بھی پیسے کما کر دیتا ہے. ہم پاکستانیوں کو پیسے ہوتے پرائیویٹ لیبل لانچ کر لیتے, پیسے نہیں ہے تو ہم گوروں کو سروس دے دیں گے, ایسی کون سی مسئلے والی بات ہے. اب 18 to 25 کی جتنی بھی ایج کے اندر لوگ آتے ہیں, خواتین و حضرات کوئی بھی ہے, میٹرک یا انٹرمیڈیٹ کے, یار پیپر دینے کے بعد سکلز کی طرف توجہ رکھ لو. امیزون, والمارٹ, ای بے, ایٹسی, دراز, ٹیمو, شاپیفائی اور گرافک ڈیزائننگ, ویڈیو ایڈیٹنگ, آرٹیفیشل انٹیلیجنس اینڈ سو آن, جتنی مرضی سکلز کو ہاتھ ڈال لو. اب آپ سے کوئی پوچھتا ہے نا کہ بھائی جان آپ نے کیا کرنا ہے, آپ خود فیصلہ کیجئے کہ میں نے کیا کرنا ہے. یعنی کہ اب آپ کو میں اپنی مثال دیتا ہوں کہ مجھے کہا گیا کہ جی آپ نا گرافک ڈیزائنر بن جاؤ, آپ ویڈیو ایڈیٹر بن جاؤ. اب میرا شوق نہیں تھا, میرا شوق تھا ای کامرس والی سائڈ پہ. میں نے ای کامرس پہلے سیکھی, بالکل جب ای کامرس سیکھ لی, اس کے اندر ایکسپرٹ بنا, تو میں نے پھر گرافک ڈیزائننگ بھی سیکھی, ویڈیو ایڈیٹنگ بھی سیکھی. آپ یہ فرق کو سمجھے نا آپ نے کہ جو آپ کو پسند ہے آپ وہ سلیکٹ کیجئے. اب آپ میں سے جو 66 ہیں ان میں سے 66 میں سے 2 لوگ بھی سیکھتے ہیں, میرا فائدہ ہے. اب فیوچر کے اندر کافی لوگ نیو بھی آئیں گے, اب 1-2 ویڈیوز رہ گئی ہیں, اس کے بعد انشاءاللہ تعالی ہم پرائیویٹ لیبل امیزون کا لانچ کرنے لگے ہیں. تو ویڈیو ریکارڈ ہو گئی ہوئی ہے, تو آپ لوگوں کے پاس جلد از جلد موصول ہو جائے گی. تو میں آپ لوگوں کو کہنا یہ چاروں کے میٹرک یا انٹرمیڈیٹ کے پیپر دے دیے ہیں, تو اس فیلڈ کی طرف آ جائیں. سارا کا سارا دور ای کامرس کا ہے. اب دیکھیں میری بات سنیں, گرافک ڈیزائنر ہے, ویڈیو ایڈیٹر ہے. اب انویٹیشن کارڈ کی آپ کو مثال دیتا ہوں گرافک ڈیزائنر کی. شادی ایک دفعہ ہی ہوتی ہے نا انسان کی, تو انویٹیشن کارڈ ایک دفعہ ہی بنتا ہے. اب اس بندے نے, یعنی کہ سب لوگ تو کام کروائیں گے, لیکن اسپیسیفک اس بندے نے دوبارہ آپ سے انویٹیشن کارڈ نہیں بنوانا. ای کامرس ایسا کام ہے, پیسے ہیں پرائیویٹ لیبل, پیسے نہیں ہیں گورے کو سروس, پیسے آپ کے پاس موجود ہیں, مطلب کلائنٹ کو آپ نے سروس دی, پرائیویٹ لیبل لانچ کی, پرائیویٹ لیبل لانچ کرنے کے بعد ایک پروڈکٹ لگائی, چلنے لگی, دوسری لگائی, چلنے لگی, تیسری, چوتھی, 5, 10, 15, 20, 25, 30, یعنی کہ آگے جاتے جاتے ایک ایپل کی طرح برانڈ آپ کا بن جائے گا. یعنی کہ آپ کی پروڈکٹ سیریز کے ساتھ چلتی ہوئی آئیں گی. مطلب یہ کام ختم نہیں ہونے والا, یہ کام مزید اوپر جائے گا. اس کا گراف اوپر ہے, نیچے نہیں ہے, کیونکہ کاروبار کے اندر اللہ پاک نے 3 حصے برکت رکھی ہے, اور نوکری کے اندر 1 ہے. در حقیقت نوکری کے بھی اندر بھی 3 ہونی چاہیے, کیونکہ آپ نوکری کر رہے ہیں, در حقیقت وہ جو مالک ہے وہ اپنا کاروبار ہی کر رہا ہے, آپ لوگ اس کی نوکری کر رہے ہیں. جو میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں نا, گورا یہی چاہتا تھا کہ پورا پاکستان تعلیم حاصل کرے اور نوکریوں پہ لگ جائے. یہ اپنے دماغ سے نکال دیں کہ نوکریاں کر کے آپ لوگ اپنی گاڑیاں نکلوا لیں گے, موبائل بنوا لیں گے, کروڑ پتی بن جائیں گے, ارب پتی بن جائیں گے. کاروبار کے 3-4 اصول آپ کو میں سامنے شیئر کر دوں. ہمیشہ کسی بھی کاروبار کے اندر گھسنا ہے, نکلنے کا راستہ آنا چاہیے. اور دوسری مثال کہ کاروبار کو مرغی کے انڈوں کی طرح آپ نے سمجھنا ہے, ایک آگے پیچھے دائیں بائیں پھیلا کے رکھنا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک کاروبار آپ کو پتہ کہ اس کا گراف ڈاؤن ہو رہا ہے, ٹھپ ہو رہا ہے, یہ مزہ نہیں دے رہا, پروفیٹیبل نہیں ہے, ہمیں نقصان کا باعث بن رہا ہے, ہمیں جیسے نے فائدہ دینا ہمارے سارے کے سارے کاروبار کو برباد کر رہا ہے, تو آپ کے پاس 3 آپشنز ہوں گی. یہی آپ نے 4 کاروبار کو ملا کے رکھا ہوا ہوگا, برا ایک کے اوپر ہے تو چاروں کو رگڑ ڈالے گا. تو کاروبار کو پھیلا کے رکھنا ہے. اب دیکھیں, آپ لوگ ای کامرس بھی سیکھیں, اسی کے اوپر فری لانسنگ کریں, یوٹیوب کے اوپر آپ آٹومیشن کا کام کریں, کچھ بھی کریں, لیکن کریں ضرور. لیکن میں آپ کو سجیسٹ کروں گا کہ آپ ای کامرس, اب میں آپ لوگوں کو سجیسٹ کروں گا ای کامرس یعنی کہ امیزون والی سائٹ پہ آپ لوگوں نے رہنا ہے. اب دیکھیں نا, امیزون کی طرف آپ نے توجہ رکھ لیا, والمارٹ, ای بے, ایٹسی, دراز, ٹیمو کی سائٹ پہ آپ لوگ نہ جائیں. اس کی وجہ بڑی چیز سیکھ لی, یہ سارے کے سارے بچے ہیں, مائنر سی چیزیں ہوں گی نا. مطلب امیزون آپ نے سیکھ لیا, امیزون کی مثال آپ کو میں ایسے دے دیتا ہوں کہ آپ کو گاڑی چلانے آ گئی, اب آپ کو میں کہوں گا بھائی مجھے سعودیہ لے جاؤ, آپ سعودیہ بھی لے جاؤ گے, بس کے لیے اسٹیمنا چاہیے نا, آپ سعودیہ بھی لے جاؤ گے. اب میں کہوں گا یار مجھے اسلام آباد لے جاؤ, آپ اسلام آباد بھی لے جاؤ گے. میں کہوں گا کراچی لے جاؤ, کراچی بھی لے جاؤ گے. کیوں لے کے جاؤ گے؟ کیونکہ آپ نے اسکل سیکھ لی, گاڑی چلانا سیکھ لی.
اب آپ یہ ایکسیلیٹر یا بریک کی طرف آپ پاؤں نہیں رکھو گے، یوں کر کے آپ نہیں دیکھو گے کہ یار چلو میں بریک لگا لوں اب میں ریس دے دوں۔ چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک کریں، آگے لوگوں کو شیئر کیجئے، مجھے آپ اپنی دعاؤں میں خصوصی طور پہ یاد رکھیے، اللہ پاک آپ لوگوں کو کامیاب کرے۔ مجھے آپ اپنی دعاؤں میں خصوصی طور پہ یاد رکھیے گا، میری مستقل مزاجی کے لیے دعا کیجئے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر، اوکے جی، اللہ حافظ۔